یہاں سے یہ امام حسین علیہ السلام کے کئی دروازے ہیں، داخلی دروازے، یہ مرکزی دروازہ ہے، واہ حسینہ لکھا ہوا ہے، سامنے ذریعہ ہے، یہ کہیں جانو جنت کی خوشبو ہے، اللہ تعالیٰ سارے مومنین مومنات کو اتھے اور دی توفیق دے لیں، یہ پاکستان کا کاروان حسینی آیا ہوا ہے، یہ سامنے مولا غازی عباس علمدار روضہ طہر ہے، کل یوم اربعین تھا، کل تو یہاں سے بالکل بھی جگہ نہیں، یہ باب الرجاء، یہ جو ڈبے بنے پڑے نیلے نیلے، یہ جوتے رکھنے کے لیے بنے ہوئے، وہ جو سامنے نظر آ رہے ہیں نمبر لکھے ہوئے، وہ وہاں پہ وضو کرنے کے لیے اور باتھ روم وغیرہ بنے ہوئے، ایسے جگہ جگہ پہ بنے ہوئے، وہ سامنے مولا غازی عباس علمدار کا روضہ ہے، یہ اس سائڈ میں دیکھیں، یہ بین الحرمین آگے آ رہی ہے، کھجوریں بین الحرمین کے اندر ہیں، یہ بیگ لوگوں نے ایسے ہی لٹکائے ہوئے، بیگ ایسے ہی لٹکائے ہوئے ہیں، کوئی نہیں چھیڑتا ہی جاتا، پیچھے آ گیا یہ اٹھانا، یہ وٹا